افتخار کبریا، مسلمانوں کی جان اور جناب امیر المؤمنین کے بھائی، جناب سیدہ کے بابا، حسنین کے نانا اور اس کائنات کی روح مجسم نور اول کی آمد، سب کو بہت بہت مبارک باد. خیر مبارک. پروردگار آپ تمام کو اسی طرح سے سلامت رکھے. آپ بہت دیر سے انتظار کر رہے ہیں، میں حاضر ہوا ہوں، مطالعہ پیش کروں گا، مسلسل سفر میں ہوں لیکن آپ کی محبتوں کی خاطر حاضر ہوا ہوں. آج دو مناسبتیں ہیں، صادق نبی اور صادق امام. جشن صادقین کہا جاتا ہے، ایک نے سچا دین پہنچایا، دوسرے نے سچا دین بچایا. اللہ گرامی، مجھے سرور کائنات کی آمد سے متعلق چند جملوں کو پیش کرنا ہے. اللہ نے سرور کائنات کو اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے پانچ ہستیوں کو بھیجا ان کی حفاظت کے لیے. اگر سننا چاہیں گے تو میں آگے بڑھوں گا. سرور کائنات کی ولادت ان کی خلقت نہیں ہے، ان کی خلقت بہت پہلے سے ہے. آپ خود فرماتے ہیں، کنت نبیا و آدم و بین الماء والتین، ابھی آدم آب و گل کے پردے میں نہا تھے. جب آدم کی مٹی مٹی تھی، پانی پانی تھا، ابھی آدم آدم نہیں بنے تھے، تب بھی میں نبی تھا. بات پہنچ رہی ہے میری؟ تو سرکار فرماتے ہیں میں اس وقت بھی نبی تھا، یہ نہیں فرمایا میں اس وقت تھا، میں اس وقت بھی نبی تھا. آج نبی بنا نہیں ہوں میں، جب جناب آدم بنے ہی نہیں تھے تب بھی نبی تھا. اب سمجھ میں آیا، اللہ نے جب صلوات بھیجی تو کیوں نہیں کہا محمد پہ درود ہو، رسول پہ درود ہو؟ کیونکہ پیغمبر نے فرمایا جب جناب آدم بنے ہی نہیں تھے میں تب بھی نبی تھا، تو اللہ نے فرمایا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، کہ اللہ اور اس کے ملائکہ نبی پہ درود بھیجتے ہیں. تو آپ نے فرمایا میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم ابھی آدم ہی نہیں بنے تھے، ان کی مٹی الگ تھی، پانی الگ تھا، میں تب بھی نبی تھا. جب سے وہ نبی تب سے ان پہ درود. وزارہ گرامی، سرور کائنات کی اس دنیا میں آمد کے خاطر اللہ نے پانچ ہستیوں کو پہلے سے بھیجا اور کہا کہ ابھی آپ حفاظت کے لیے پہلے بھیجے جا رہے ہیں، میں جلدی نام پیش کروں گا. ان پانچ ہستیوں کو بھیجا، پہلے ہیں جناب عبد المطلب آپ کے دادا، دوسری ہستی ہے جناب ابو طالب آپ کے چچا، تیسری ہستی ہے جناب حمزہ آپ کے چچا، یہ حفاظت کے لیے اللہ نے بھیجے ہیں. چوتھی ہستی ہے جناب آمنہ، آپ کی والدہ بھی ہیں، محافظہ بھی ہیں، کچھ لوگ تو پہنچ رہے ہیں. پانچویں ہستی ہیں جناب فاطمہ بنت اسد. اللہ نے پانچ ہستیوں کو پہلے بھیجا کہ آپ نے حفاظت کا بندوبست کرنا، کیونکہ اللہ جانتا ہے ان کے آنے سے اتنی نشانیاں آئیں گی، سارے دشمنوں کو پتا چل جائے گا حبیب خدا آ رہے ہیں. بھئی آدھا مجمع ہے میرے ساتھ، آدھا نہیں ہے، میں چند نشانیاں پیش کرتا ہوں کہ جب وہ آ رہے تھے کون کون سی نشانیاں آئیں. اسی محبت سے سنتے رہے گا جس محبت سے دیکھ رہے ہیں. میرا پہلا اتفاق ہے آپ حضرات کے یہاں پہ آنے کا، لیکن میں نے نام سن رکھا تھا، شہر کی